بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم انفر ٹی وی میں خوش آمدید. آج 24 ستمبر 2024 پروز منگل 21 ربیع الاول بمطابق 1446 ہجری. سعودی عرب کی تازہ ترین خبروں کے ساتھ میں ہوں وسیم. سعودی عرب کی خبریں حاصل کرنے کے لیے انفر ٹی وی کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پریس کیجیے گا. آج کے نیوز بلٹن کو مکمل دیکھیں, شروع کرتے ہیں پہلی خبر کے ساتھ. گوگل نے ڈوڈل پر سعودی پرچم فخر سے بلند کیا. سعودی عرب کے 94 یوم الوطنی کے مناسبت سے سرچ انجن گوگل نے اپنا آفیشیل لوگو تبدیل کر کے ڈوڈل پر سعودی عرب کا پرچم فخر سے بلند کیا. سعودی کے مطابق گوگل نے سعودی عوام کے لیے قومی دن پر مبارکباد کا پیغام بھی پیش کیا. گوگل کے ڈوڈل کو کلک کرنے پر سعودی عرب کا قومی پرچم لہراتا ہوا نظر آتا ہے اور آتش بازی ڈسپلے ہوتی ہے. یوم الوطنی کے حوالے سے معلومات پر مبنی سائٹس نظر آتی ہیں. سرچ انجن نے ایک تعارف میں یوم الوطنی کے حوالے سے سعودی عرب کے تاریخ, قومی لباس, قومی پکوان کے ساتھ یہ بھی بتایا کہ سعودی شہری اپنا قومی دن کیسے مناتے ہیں. واضح رہے گزشتہ سال بھی گوگل نے اپنے ڈوڈل پر سعودی پرچم لہراتے ہوئے قومی دن کی خوشیوں میں شامل ہونے کا اعلان کیا تھا. 2018 میں گوگل نے ڈوڈل پر سعودی عرب کا پہلا ڈاک ٹکٹ لگایا ہوا تھا. اس سے پہلے 2017 میں گوگل نے ڈوڈل کو سعودی قومی لباس, توپ اور عبایا دکھا کر سعودی ثقافتی ملبوسات کو بھی اجاگر کیا تھا. یوم الوطنی پر ریاض میں تقریب, سعودی تاریخ اور سیکیورٹی کی نمائش. سعودی وزارت داخلہ نے ریاض میں کنگ سعود یونیورسٹی اسپورٹس ارینا میں ہوم لینڈ گلوری 3 ایونٹ کی میزبانی کی. جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے پارٹنرشپ سے ہونے والا یہ ایونٹ سعودی عرب کے نیشنل لیگ کی تقریبات کا ایک حصہ ہے. عرب نیوز کے مطابق اس ایونٹ میں بینر اینڈ ویژن کے عنوان سے ایک فوجی ڈسپلے کے ذریعے سعودی عرب کے سفر, تاریخ, کامیابیوں اور سیکیورٹی کو مضبوط کرنے کے مراحل کو اجاگر کیا گیا. وزارت ٹریفک نے ایک ہفتے کے اندر سعودی عرب بھر میں خلاف ورزی کرنے والی 1022 موٹر سائیکلیں ضبط کر لیں. جنرل ٹریفک ڈپارٹمنٹ مرور نے 15 ستمبر سے 21 ستمبر تک اپنی فیلڈ مہم کے دوران سعودی عرب کے تمام علاقوں میں خلاف ورزی کرنے والی 1022 موٹر سائیکلوں کو ضبط کر لیا ہے. جدہ گورنریٹ میں سب سے زیادہ موٹر سائیکلیں ضبط کی گئیں, جہاں 492 خلاف ورزیاں تھیں. اس کے بعد مشرقی صوبے میں 46 خلاف ورزیاں, قسیم میں 85 اور ریاض میں 82 خلاف ورزیوں کے ساتھ مدینہ 69 اور جزان میں 51 خلاف ورزیاں جو ہیں وہ نوٹ کی گئی ہیں. باقی جو ہے محکموں میں نتائج کے حوالے سے طائف میں 46 اور اسی طرح دوسرے ریجنز میں بھی ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے پر موٹر سائیکلیں ضبط کی گئی ہیں. کارکن کو اقامہ اور پاسپورٹ نہ دینا انسانی سمگلنگ ہے. سعودی عرب میں قومی کمیٹی برائے انسداد انسانی سمگلنگ نے کہا ہے کہ کارکن کو اقامہ نہ دینا, پاسپورٹ حوالے نہ کرنا بھی انسانی سمگلنگ کی سرگرمی میں آتا ہے. سپانسر کو یعنی کفیل کو سعودی قانون کے مطابق اس بات کی اجازت نہیں کہ وہ اپنے گھریلو ملازمین میں سے کسی کا بھی اقامہ یا پاسپورٹ یا کوئی بھی آئیڈینٹی ڈاکومنٹ اپنے قبضے میں رکھے اور کارکن کو اس سے محروم رکھے. سبق ویب سائٹ کے مطابق انسداد انسانی سمگلنگ کی قومی کمیٹی نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر کہا کہ غیر قانونی طریقے سے کارکن سے کام لینا, ایسی ڈیوٹی لینا جو اس کی ملازمت کے معاہدے کے منافی ہو اور اسے مطابقت نہ رکھتی ہو, انسانی سمگلنگ میں شمار ہوتا ہے. انسداد انسانی سمگلنگ کی کمیٹی نے یہ بھی بتایا کہ کارکن کو دفتر یا کارخانے یا کام کی جگہ سے نکلنے سے روکنا, اسے مقررہ وقت پر حقوق نہ دینا, اسے مقررہ حد سے کم سیلری دینا یا چھٹی کے دنوں میں چھٹی کرنے سے روکنا بھی انسانی سمگلنگ ہے. انسداد انسانی سمگلنگ کی قومی کمیٹی کے مطابق گھریلو عملے کو صحت کی سہولیات نہ دینا, رہنے سہنے کے لیے جگہ فراہم نہ کرنا یا غیر معیاری رہائش دینا, گندی رہائش دینا بغیر کسی وقفے کے, گھنٹوں ڈیوٹی لینا انسانی سمگلنگ میں شمار ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے پبلک پروسیکیوشن کے مطابق سعودی عرب میں قانون کے تحت انسانی سمگلنگ سنگین جرائم میں شامل ہے جو کہ قابل دست اندازی پویس ہے اور جس پر قید اور جرمانے کی سزائیں مقرر ہیں. یہ ایسا مکروہ فعل ہے جس کے مرتکب کو سخت سے سخت سزا دی جاتی ہے. انسداد انسانی سمگلنگ کے قانون کے مطابق جو بھی ڈائریکٹ انسانی سمگلنگ میں ملوث پایا جاتا ہے اسے قانون کے مطابق 15 سال قید اور 10 لاکھ ریال تک جرمانے کی سزا بھی دی جاتی ہے. قانون کے مطابق اگر کسی شخص کو ایسا علم ہو یا اس کام میں کسی بھی طریقے سے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ ملوث رہا ہو, ایسے شخص کے بارے میں واقف ہو یا اس حوالے سے ہدایات وصول کرتا رہا ہو اور اس کے بارے میں پردہ پوشی کرے اور متعلقہ اداروں کو اطلاع دھیان دے, وہ بھی قانونی طور پر مجرم شمار کیا جاتا ہے. فلائی جناح کے طیارے کی لاہور میں ہنگامی لینڈنگ, مسافروں کو ایمرجنسی گیٹ سے نکالا گیا. پرائیویٹ ایئر لائن فلائی جناح کے طیارے نے پیر کی رات لاہور ایئرپورٹ پر ایمرجنسی لینڈنگ کی. فلائی جناح کی پرواز P8469 جو ہے وہ لاہور آ رہی تھی. فلائٹ نے شام 7:26 پر لاہور ایئرپورٹ پر لینڈ کیا. لینڈنگ سے پہلے ہی جہاز کے اندر دھواں بھرنا شروع ہو گیا, جس کے بعد جہاز کی ایمرجنسی لینڈنگ کروانی پڑی. جہاز سے مسافروں کو ایمرجنسی گیٹ سے نکالا گیا. جہاز کی لینڈنگ دوسرے طیاروں سے دور کروائی گئی. پائلٹ نے کنٹرول ٹاور
کو لینڈنگ سے پہلے ایمرجنسی کے بارے میں آگاہ کر دیا تھا۔ دوسری جانب سول ایویشن اتھارٹی کا کہنا ہے کہ کپتان نے لاہور کے قریب 7:15 پر کاربو جو کمپارٹمنٹ ہے اس میں دھواں کا بتا کر مے ڈے کی کال دی تھی۔ محکمہ ٹریفک سے ابشرز کے ذریعے کون سے 10 کام کروائے جا سکتے ہیں؟ سعودی محکمہ ٹریفک نے کہا سعودی عرب ابشر پلیٹ فارم سے سعودی شہری اور غیر ملکی ٹریفک آفس سے رجوع کیے بغیر 10 کام آن لائن انجام دے سکتے ہیں۔ بیان میں کہا گیا سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی ڈرائیونگ لائسنس وہیکل رجسٹریشن کی تجدید آن لائن کرا سکتے ہیں، گاڑیوں کی خرید و فروخت آن لائن ہو سکتی ہے، ڈرائیونگ کا مختارنامہ آن لائن جاری کرایا جا سکتا ہے، ٹریفک خلاف ورزیوں سے متعلق معلومات آن لائن لی جا سکتی ہیں، جبکہ ٹریفک خلاف ورزیوں پر اعتراض بھی آن لائن جمع کرایا جا سکتا ہے، اور اس کے علاوہ ضبط شدہ گاڑیوں کے بارے میں آن لائن دریافت کیا جا سکتا ہے، انشورنس کی میعاد کے بارے میں بھی آن لائن معلوم کیا جا سکتا ہے۔ پاسپورٹ اتھارٹی نے قومی دن منانے کے لیے انٹرنیشنل بندرگاہوں کے ذریعے خصوصی ڈاک ٹکٹ کا اجرا کیا۔ وزارت داخلہ جس کی نمائندگی جنرل ڈائریکٹریٹ آف پاسپورٹ کرتی ہے اس نے سعودی عرب کے 94 قومی دن کے موقع پر ایک خصوصی ڈاک ٹکٹ جاری کیا۔ یہ اقدام جشن کے پروگراموں کے اندر آتا ہے جس میں سعودی عرب کی بین الاقوامی بندرگاہوں سے مسافروں کی روانگی اور آمد ہوتی ہے کیونکہ ان کے پاسپورٹ پر مہر جو ہے وہ لگائی جاتی ہے۔ پرائڈ آف دا نیشن 3 تقریب جو وزارت داخلہ کے زیر اہتمام منعقد کی گئی سعودی عرب کی 94 قومی تقریب کے حصے کے طور پر ریاض کی کنگ سعود یونیورسٹی ارینا میں 23 ستمبر کو شام 4 سے رات 11 تک جاری رہی ہے۔ قومی دن کی مناسبت سے کنگ سعود ایئرپورٹ پر مسافروں کا جھنڈوں اور پھولوں سے استقبال کیا گیا۔ البہا کے کنگ سعود انٹرنیشنل ایئرپورٹ نے سعودی عرب کے 94 قومی دن کے موقع پر ایئرپورٹ کے ڈائریکٹر انجینئر فیصل الغامدی اور ایئرپورٹ کے سرکاری اور آپریشنل شعبوں کی رہنماؤں کی موجودگی میں ایک تقریب کا انعقاد کیا۔ ایئرپورٹ کے انٹرنس راستوں کو قومی پرچموں سے ڈھانپ دیا گیا۔ اس موقع پر مبارکباد کے مختلف پیغامات کے علاوہ ہوائی اڈے کے لانجز میں کئی سرگرمیاں بھی جو ہے وہ شروع کی گئی ہیں جو کہ کئی دن تک جاری رہیں گی۔ ان سرگرمیوں میں جھنڈوں، پھولوں اور قومی ترانوں کے ساتھ مسافروں کو ویلکم کیا گیا اور ایئرپورٹ سیکیورٹی پولیس یونٹ کی جانب سے منعقد کی جانے والی ایک نمائش بھی اس میں شامل تھی جس کا مقصد آگاہی پیدا کرنا، تعارفی ڈسپلے اور جو استعمال کیے جانے والے سب سے نمایاں اور جدید میکانزم ہیں اس کی نمائش بھی شامل تھی۔ 24 میں ریکارڈ تعداد طائف ایونیو فیسٹیول میں اونٹوں کی منڈی میں ملینز کی فروخت۔ طائف میں کیمل ایونیو فیسٹیول کے بازاروں میں اونٹوں کی نیلامی میں ریکارڈ جو ہے بلند شرح جو ہے ریکارڈ کی گئی ہے۔ گزشتہ 24 کے دوران تقریباً 10 ملین ریال کی ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں۔ اونٹوں کے شعبے میں سرمایہ کار فواز الزیبی نے بتایا کہ اونٹوں کی منڈی کے نیلامی میں بڑی فروخت اور ملین ڈالرز کے لین دین ہوئے جو گزشتہ 24 کے دوران تقریباً 10 ملین سے تجاوز کر دیے۔ انہوں نے کہا کہ السیدہ الحارجات میں اونٹوں کی منڈی سرمایہ کاروں کی طرف سے بڑی مانگ دیکھ رہی ہے اور انہوں نے اونٹوں کی نیلامی کے ذریعے روزانہ بڑی فروخت ریکارڈ کی ہے۔ امام ترکی ریزورو میں ممنوع مقامات پر شکار کی خلاف ورزی پر 2 شہریوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ ماحولیاتی تحفظ کے لیے خصوصی دستوں کی فیلڈ گشت کے دوران امام ترکی بن عبداللہ رائل ریزرو میں ماحولیاتی نظام کو نافذ کرنے کے لیے اپنے فرائض انجام دیتے ہوئے 2 شہریوں کو گرفتار کرنے میں کامیاب رہے۔ مازن مطر السادی اور سعود ایاد السادی، انہوں نے شکار کیا ان جگہوں پر جہاں پر شکار ممنوع ہے۔ ان کے قبضے سے 2 ایئر رائفلیں بھی جو ہیں وہ برآمد کر لی گئی ہیں اور جو جانور تھے شکار والے وہ بھی ان کے قبضے سے پکڑے گئے ہیں۔ مکان کرایہ پر دینے سے پہلے مینٹیننس مالک کی ذمہ داری ہے۔ اجار پلیٹ فارم جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ جو مکان مالک ہے اس کا فرض ہے کرایہ دار کے حوالے کرنے سے پہلے اس میں جو ضروری مینٹیننس ہے وہ کروائے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق اجار نے کہا کہ مالک مکان کا فرض ہے کہ وہ مقررہ نظام الاوقات کے مطابق مکان کی حفاظت کے لیے ضروری مینٹیننس کراتا رہے۔ عمارت کو اچھی حالت میں رکھنے کے لیے ایسا کرنا ضروری ہے۔ اجار کا کہنا ہے کہ مکان میں ایسی کوئی بھی خرابی جس سے مکان سے ضروری استفادے میں مشکل پیش آ رہی ہو اس کی مینٹیننس بھی مالک کی ذمہ داری ہے۔ یاد رہے سعودی حکومت مکانات اور تجارتی مراکز اور دکانوں کو کرائے پر دینے اور کرائے پر لینے پر یہ پابندی عائد کیے ہوئے ہے کہ وہ اجار نیٹورک کے ذریعے اپنے معاہدوں کا اندراج کروائیں۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔